اللہ الرحمن الرحیم وَعِزَّوَ الْبَشَا وَتُزِلُّ الْبَشَا بِعَادِ بَغْفَيْر. سب سے پہلے تو میں اپنے روز آنے والے تاجر بھائیوں کا دل کی طرح گہرائیوں سے شکر گزار ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ روزانہ دکان بند کر کے گھر میں بڑے مسئلے بڑے مسائل ہوتے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر آنا میں سمجھتا ہوں اس سے میرے لیے اس سے بڑھ کر اور کیا محبت ہو سکتی ہے آپ کی، میرے لیے اس سے بڑا انعام اور کیا ہو سکتا ہے کہ آپ سب بھائی یہاں روز روز اپنا گھر چھوڑ کر یہاں میری محبت میں آ کر بیٹھتے ہیں. یقین کریں میری زندگی رہی تو یہ قرض آپ کی خدمت کر کے اتاروں گا انشاءاللہ. اس کے بعد بہت ہی پیارے اپنے چھوٹے، یہ بانجا بھی ہے بھتیجا بھی ہے چھوٹا بھائی بھی ہے صدرزوہیب ڈار صاحب اور ان کی پوری ٹیم، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور ہر بری نظر سے بچائے، کیونکہ یہ سارے بچے جس طرح کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی دے. ایک بات آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں اور خاص کر چودھری تاجر محمود فرائد اور ان کے سارے بھائیوں سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں، اور خدا کی قسم اٹھا کر کہہ رہا ہوں کہ مجھے اقتدار کی حوث نہیں. ایک بات آپ سب لوگوں کے سامنے کہہ رہا ہوں، میں اپنی صدارت دینے کے لیے تیار ہوں، میں آج ہی استعفیٰ لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں. اگر میرے تاجر بھائیوں کا یہ رستہ کھول دیا جائے جو آدھا کھلا ہے آدھا بند ہے، اگر یہ کھول دیا جائے تو میں الیکشن سے پیچھے ہٹ جاتا ہوں، کیونکہ مجھے اپنے تاجر بھائیوں کی کاروبار کی ضرورت ہے، مجھے ان کے بچوں کے رزق کی ضرورت ہے. تاجر محمود صاحب مجھے اقتدار کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہم خدمت گار لوگ ہیں. میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، ہم تو اقتدار میں رہیں نہ رہیں جس طرح شہزاد پر صاحب نے بات کی ہے، وقت کوئی بھی ہو خدمت کرنا ہمارے خون میں رجا بسا ہے. ہم اقتدار میں ہوں تب بھی خدمت کرتے ہیں، اگر نہ ہو تب بھی خدمت کرتے ہیں. آج ہم اقتدار میں ہیں تو ایک بندہ بھی ہاتھ کھڑا کر کے بتا دے کہ اقتدار کا نشہ ہمارے چہرے پہ کسی نے بھی دیکھا ہو تو ہم آپ کے مجرم ہیں. آج بھی تاجر محمود صاحب میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، جس طرح راستہ ان لوگوں کو دیا ہے ساتھ والی مارکیٹ کو بھی دے دیں، پوری دیوار نکالیں. یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نیکی کا کام کر رہا ہوں، میں آپ کی بات کو مانتا ہوں تسلیم کرتا ہوں. اگر آپ کا نیکی کا کام کر رہے ہیں تو ساتھ والی جو مارکیٹ ہے شبی صاحب کی اس کو بھی پلیز رستہ دے دیں، کیونکہ وہاں بھی تاجر ہی بیٹھے ہوئے ہیں، اور میں ان تاجر بھائیوں کو ریکویسٹ کروں گا کہ پوری مارکیٹ وہ جو ہے وہ تاجر محمود کو دے دے اگر وہ رستہ نکال دیں، کیونکہ مجھے اپنے تاجر بھائیوں کی میں سمجھتا ہوں کاروبار میں ترقی چاہیے، ہمیں اقتدار نہیں چاہیے. میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، یہ بات کرتے ہیں کہ خدمت کیا کی ہے. آپ 8 سال پیچھے چلے جائیں جب نواز شریف کا دور رہا ہے، ہم تو برسرے اقتدار نہیں تھے نہ جو لبرالان برسرے اقتدار تھے. مجھے آپ بتا دیں کہ جو یہاں ایم پی اے ایم این اے یا جو بھی یہاں
منگوال میں یا منگوال سے باہر جو بھی اس سیٹ پہ بیٹھے ہوئے تھے، مجھے بتائیں 8 سال میں کسی بندے نے منگوال کی ایک نالی تک بھی بنوائی ہو تو آپ ہمارے گلے میں رسا ڈال سکتے ہیں کہ جتنا بھی کام شروع ہوا ہے آج چیئرمین امجد اقبال بند کی وجہ سے شروع ہوا ہے اور آپ کی گلی محلے سب آج بند ہے، اور جتنا بھی فنڈ آیا ہے ہم نے آپ لوگوں پہ لگایا ہے، آپ کی گلیوں میں لگایا ہے، کوئی ایک بندہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ ہم نے اپنے گھر میں لگایا ہے، ہم چاہتے تو اپنے گھر میں بھی لگا سکتے تھے مگر اپنے اور بھی کاروبار کر سکتے تھے مگر ہم نے عوام کا پیسہ عوام پہ ہی لگایا ہے۔ میرے بھائیو خدمت جو ہے خدمت یہ ہم کرتے ہیں، ہم ایک بات آپ کو بتاؤں کہ یہ اللہ کا اس سے بڑا کرم اور کیا ہو سکتا ہے، انسان وہ والی بات کر رہے تھے نا کہ اپنا وہ ظالم والی اور اپنا وہ مظلوم والی، میں سمجھتا ہوں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں صبح اٹھتا ہوں نماز پڑھتا ہوں، اور یقین کرو کہ دن میں اتنی بے چینی ہوتی ہے، صبح نکلتا ہوں اور خدا سے سب سے پہلے یہی دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ پاک کسی دکاندار کا نقصان نہ ہوا ہو، میں صبح آتا ہوں آ کر اپنے سارے بازار میں چکر لگاتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ کسی کا کوئی تالا تو نہیں ٹوٹا ہوا، اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ مجھے نیند نہیں آتی، اگر انہوں نے کبھی کسی کی خدمت کی ہو تو انہیں پتا ہو کہ خدمت کس طرح کی جاتی ہے، اگر یہ کسی کے پاس آ کر بیٹھے ہوں تو ان کو پتا ہو کہ غریبوں کی ہمدردی کس طرح کی جاتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے پہلے بھی ایک دفعہ نہیں ہزار دفعہ یہ بات کی ہے کہ لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کریں، یہ محبت ہے، یہ تاجر بھائیوں کا پیار ہے۔ میں یقین کرو خدا کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ میں نے جتنی بھی ان کی خدمت کی ہے آج مجھے سلائی کی صورت میں مل گیا ہے، مجھے اب کوئی اور مجھے اور کوئی چیز نہیں چاہیے، مجھے ان کی یہ محبت جو روز میرے لیے یہاں آ کے بیٹھتے ہیں کسی نئی جگہ پہ بیٹھتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں آپ سب لوگ دیکھ لیں یہ تاجر ہیں یا کوئی اور لوگ ہیں، اگر اور لوگ ہیں تو میری کیمرے والوں سے ریکویسٹ ہے کہ وہ ان کو دکھائیں، اگر کوئی بندہ بھی باہر سے آ کے یہاں بیٹھا ہے تو اسے پکڑ کے اسٹیج پہ لے آئیں، اور میں انشاءاللہ یہ چیز کو مان لوں گا، مگر میں ریکویسٹ کرتا ہوں پھر کہ لوگوں کی خدمت کرنا سیکھیں۔ خدمت بٹ برادران نے کی ہے اور بٹ برادران کر رہے ہیں، چیئرمین امجد اقبال پر سب کر رہے ہیں، نئی چنار پر سب کر رہے ہیں، ہم سارا دن آپ لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، چیئرمین امجد اقبال پر سب فارغ نہ ہو اور نئی چنار صاحب کرتے ہیں، نئی چنار صاحب فارغ نہ ہو تو میں 24 گھنٹے آپ لوگوں کے پاس رہتا ہوں، کسی نہ کسی جگہ پہ کسی نہ کسی جگہ پہ ہم کوئی نہ کوئی بندہ یہاں مجبور ہوتے ہیں آپ کی خدمت کے لیے، اور انشاءاللہ جب تک زندگی ہے ہم آپ لوگوں کے پاس مجبور رہیں گے۔ میرے بھائیو یہ اقتدار کی اور خدمت کی جنگ ہے، اگر تو میں نے آپ لوگوں کی خدمت کی ہے تو میں آج آپ کے سامنے ہوں، ریکویسٹ ہے آپ سے آپ مجھے ووٹ دے کر کامیاب کریں، میں نے پہلے بھی آپ کی خدمت بے لوس کی ہے کیونکہ یہ الیکشن کا تو دور دورہ شروع ہوا ہے، پہلے تو مجھے نہیں پتا تھا کہ الیکشن ہونے ہیں مگر میں نے جتنی بھی خدمت کی ہے بے لوس کی ہے، اور انشاءاللہ اگر آپ لوگوں نے مجھے کامیاب کروایا، اگر آپ لوگوں نے مجھے ووٹ دیا، میں انشاءاللہ کامیاب ہو کر مزید آپ کی بہتر انداز میں خدمت کروں گا، اور جتنا بھی مجھ سے ہو سکا اس بازار کے لیے میں آپ کے لیے انشاءاللہ وہ چیزیں کروں گا جو میرے ذہن میں ہیں، انشاءاللہ اس بازار کو اور مزید بہتر بنائیں گے، ہم سب لوگ ہم سب بھائی مل کر بنائیں گے، کیونکہ ہم سب لوگ اس بازار کا درد رکھتے ہیں، کیونکہ ہم اس بازار میں رہتے ہیں ہمیں پتہ ہے، اس لیے ہم سب لوگ مل کر اس بازار کے لیے کام کریں گے، میں اکیلا نہیں کروں گا، آپ کا مشورہ میرے ساتھ ہوگا، ہم سب لوگ انشاءاللہ مل کر کریں گے۔ اس کے بعد
میں ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جس طرح اس مارکیٹ کا رستہ کھولا گیا ہے، میری جو لین برادران سے ریکویسٹ ہے کہ یہ صاف والی مارکیٹ کا بھی رستہ کھولیں اور خدا سے نیکیاں وصول کریں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے نیکی کے لیے کیا ہے، تو نیکی کے لیے میں سمجھتا ہوں ایک رستہ بند ہو دوسرا کھلا ہو یہ اچھی بات نہیں، یہاں پر بھی تاجر ہیں اور صاف بھی تاجر ہیں۔ تو میں بار بار اسی لیے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ مزید اپنے اللہ کو راضی کیجئے اور یہ صاف والا رستہ بھی کھول دیں، میں آپ بہت شکر گزار رہوں گا، بڑی مہربانی، بہت شکریہ آپ سب بھائیوں کے آنے کا۔ اور میں ایک دفعہ پھر صدرزوہیب ڈان صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے اتنا بڑا اکٹھ کر کے ثابت کر دیا ہے، کیونکہ یہاں پر ہر بندہ، ہر بازار کا تاجر، ہر برادری کی نمائندگی کر رہا ہے اور ہر برادری کے بندے جو ہیں وہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں ان سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور اپنی ٹیم کو جو 24 گھنٹے میرے ساتھ ہے اس کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور اپنے میڈیا والوں کو آج پہلی دفعہ میں کہہ رہا ہوں، میں نے کبھی اپنی تقریر میں میڈیا والوں کا ذکر نہیں کیا، مگر مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بھی میرے ٹھیک کر رہے ہیں، میں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور اسلام پیش کرتا ہوں کہ یہ بھی حقائق جو ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ آپ سب بھائیوں کا بہت بہت شکریہ، اور اپنی جگہ پہ بیٹھے پلیز بیٹھے رہیے گا، اٹھ کے نہ جائیے گا، مجھے پتا ہے کہ آپ لوگ کھانا کھانے کے لیے نہیں آئے اور نہ ہی آپ کو پیسے دے کے بلوایا گیا ہے، آپ میری محبت میں آئے ہیں، آپ میری محبت میں آئے ہیں، اسی لیے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ بیٹھیں اور بیٹھ کے کھانا اپنی اپنی جگہ پہ کھائیں، اور انشاءاللہ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ اگر میں آپ کو ایک بات بتاؤں، 19 تاریخ کو ڈیرا بلیک بر پر ہمارے ڈیرے پر انشاءاللہ رینٹ جو ہے وہ جلسہ ہوگا، میری تمام بھائیوں سے ریکویسٹ ہے، اور انشاءاللہ وہاں پہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ابھی بتانے والی نہیں ہیں، میں انشاءاللہ آپ سب کو وہاں بتاؤں گا، کچھ چیزیں ہم نے سیگا انعام میں رکھی ہیں وہ آپ کے لیے انعام ہے، وہ انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ آنے والے وقت میں بتائیں گے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ کا